ابھی یہ اطلاع ملی ہے، ہم ویریفائی کر رہے ہیں. اس کی فیملی نے ابھی شاید کہا ہے کہ وہ اپنی موسی کے گھر میں گیا، ہم اس کو ویریفائی کر رہے ہیں. سر لال چوک میں موبائل چیکنگ ہو رہی ہے سر، اس کے بارے میں سر، موبائلز کی چیکنگ ہو رہی ہے؟ چیکنگ ضروری ہے، آپ کی سرکشا کے لیے ضروری ہے.